अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, डॉक्टर हमज़ा शीमा अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर है। सबसे पहले गुजारिश करता हूँ आपसे रूटीन में, और आज भी करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपने अभी तक नहीं किया और इसको शेयर भी करें और लाइक भी करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके। नाज़रीन, इस चैनल के अंदर मैं कोशिश करता हूँ कि कप्तान की खबरें जो है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको बताऊँ, और इसका इजहार भी मैं करूं, और कोशिश करता हूं कि जो भी आपको बयान करूं वो सही और सच्ची हो। आज भी दो मौजू पे बात करेंगे हम। पहला मौजू है इमरान खान जेल के अंदर बीमार, क्या हकीकत है, ये इस पे बात करेंगे। दूसरा मौजू जो है वो काजी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी ईसा फाइज ईसा के मुतालिक है, जो समाअत हो रही है फैज़ाबाद धरने की, लाइव समाअत हो रही है। इसके बारे में बात करेंगे, ये है क्या और क्या इसके नताइज निकलेंगे, और इसमें क्या निकाला जा रहा है, इस पे बात करेंगे। सबसे पहले आज के मौजू पे आते हैं। सबसे पहले हमारा मौजू जो है इमरान खान जेल के अंदर बीमारी की खबरें आ रही हैं, और इसमें क्या हकीकत है ये भी आपको बताएंगे अभी थोड़ी देर में। पहले आपको बताएं कि इमरान खान जो है वो इस वक्त जो है वो अडयाला जेल के अंदर मौजूद हैं, और पहले वो अटक जेल में मौजूद थे, वहाँ कैदी नंबर 804 उनको लगा था, अब 943 है कैदी नंबर। इसके हवाले से मजमूई तौर पर जो इमरान खान की सेहत है वो अटक में बहुत बेहतर थी, वर्जिश भी होती थी, सारा कुछ होता था, खाना भी वहाँ का बेहतर था। लेकिन जब से वो इस जेल के अंदर आए हैं, यानी कि अडयाला जेल में गो उनको सहूलतें मिलनी थी, लेकिन उनको सहूलतें नहीं मिली, और बजाय कि उसको उनको सहूलतें मिलती, और वहाँ पे तंगी और जो नाक़िस हाइजीनिक कंडीशन है वहाँ उनको रखा गया है, और इस सूरत हाल में बीमारी जो है वो लाजमी अमर है। ये खबरें भी आ रही थी कि उनको बदबूदार कमरा दिया गया है, वहाँ पर पानी आम है, गंदा पानी वहाँ पर निकलता है, मच्छर और इस तरह की दूसरी चीज़ें जो हैं वो आमतौर पर वहाँ नुमाया तौर पर नज़र आती हैं। तो इसलिए यहाँ पर एक बात हकीकी बयान करना चाहूँगा कि बीमारी यहाँ पर लाजमी अमर है, और इंसान अगर उसको खुली फिज़ा में भी ऐसी फिज़ा मिले तो वो बीमारी जो है वो यकीनी हो जाती है। लेकिन वो तो कमरे में बंद हैं, और वहाँ एक्सरसाइज भी नहीं करनी दी जा रही, और तमाम हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों को नज़रअंदाज किया गया है। मकसद एक ही है, उनको तंग करना, उनको अजियत देना, ताकि वो जो अपने जो उन्होंने अपना असूल बनाया हुआ है, ग़ुलामी नहीं आज़ादी, ग़ुलामी कबूल नहीं मौत कबूल है, जेल कबूल है, ये उन्होंने तीन नुकाती एक एजेंडा बना लिया इमरान खान ने कि मौत कबूल है, ग़ुलामी नहीं, जेल कबूल है, ग़ुलामी नहीं। तो ये उनका एक किस्म का नारा बन चुका है जेल के अंदर। इससे परेशान है जो इक़्तिदार में बैठे हुए लोग, हुकूमत परेशान है कि इनको हम गिरा रहे हैं लेकिन ये ज़्यादा उठता जा रहा है, जो हम उनको गिरा रहे हैं ये ज़्यादा उठता जा रहा है। यानी कप्तान की मैं बात कर रहा हूँ। तो वो ना सिर्फ वो जेल के अंदर बल्कि जेल के बाहर भी उनकी पॉपुलरिटी जो है वो उसमें इजाफा होता जा रहा है। अब तक की सूरत हाल में कोई भी ऐसी जमात नहीं है जो कप्तान का करीब तरीन भी मुकाबला कर सके इलेक्शन में। आपने थोड़े दिन पहले मरीम नवाज ने एक जलसा किया था एक छोटी सी गली में शादरा के अंदर, और यहाँ पर भी तकरीबन गिनती के लोग थे, और उन लोगों के अंदर भी आधे लोगों ने कप्तान के हक में नारे लगा दिए। तो यूं गली गली के अंदर कप्तान के नारे लग रहे हैं, चाहे वो जलसा इमरान खान का हो, चाहे वो नून लीग का हो। अब जो इंसाफी हैं, ये इनको हम यूथिया कहते हैं, ये नून लीग वाले, तो वो जगह जगह पहुंच चुके हैं इनके पीछे। सोशल नेटवर्क जो है सोशल मीडिया का, उस पर भी नौजवान जो है वो लगे हुए हैं, और किसी पे के बगैर, पेड नहीं है वो लगे हुए हैं और अपना काम कर रहे हैं। अब मैं फिर आता हूँ इमरान खान की बीमारी पे। तो कल से ये खबरें आ रही हैं कि इमरान खान जेल में जो हैं वो बीमार हो गए हैं, उनको हल्का बुखार है, जिस्म में दर्दें हैं, और मुसलसल नाश होने की वजह से ये सारी सूरत हाल पैदा हुई है। इसमें काबिल ज़िक्र बात यह है कि कप्तान फिर भी टूट नहीं रहा, फिर भी उनकी बात नहीं मान रहा, फिर भी उनसे यही सवाल कर रहा है कि मुझे जेल कबूल है, मुझे ग़ुलामी कबूल नहीं है।
مجھے موت قبول ہے، مجھے غلامی قبول نہیں ہے۔ یہ صورتحال تھی اب تک کی، اور اس کے لیے ان کو دوائی بھی نہیں دی جا رہی، دوائی کے لیے جو ہے نا وہ کوئی کسی قسم کو کوئی ڈاکٹر موجود نہیں ہے وہاں پر، کھانا ناقص ہے، تو پھر انسان نے بیمار ہونا ہی ہوتا ہے۔ تو کپتان کی صحت کے بارے میں دعا گو ہوں کہ ان کو اللہ شفا دے اور ان کی صحت بحال رہے، اور ان سے جو ان پہ اذیت دی جا رہی ہے وہ جو ہے وہ اس کو اذیت بہتر ہو جائے، اللہ ان کو ہدایت دے دے حکمرانوں کو۔ اگلا موضوع ہے قاضی عیسیٰ فائز نے ایک چیف جسٹس پاکستان ہے، اور انہوں نے ایک کیس کی سماعت کی ہوئی ہے، شروع کر رکھی ہے۔ وہ کیس ہے فیض آباد دھرنے کے حوالے سے۔ آپ کو یاد ہوگا نواز شریف کی حکومت تھی، جب نواز شریف اتر گئے تھے تو شاہد خان عباسی جو ہے نا وہ حکومت کر رہے تھے، تو اس وقت ایک بل پاس کیا گیا تھا، ختم نبوت کے حوالے سے بل پاس کر لیا تھا اس حکومت نے، اور اس کے خلاف ایک دھرنا ہوا تھا فیض آباد میں، جو طریقے لبیک پاکستان نے کیا تھا، اور اس میں قاضی فائز عیسیٰ نے ایک فیصلہ دیا تھا کہ اس دھرنے کی حمایت جو ہے وہ ایجنسیوں نے کی ہے، اور ایجنسیاں ہی اس کے پیڈ ہیں۔ تو اس میں اب وہ انہوں نے اس وقت کا فیصلہ، اس وقت کا کیس جو ہے وہ اب اٹھایا ہے جب وہ چیف جسٹس آف پاکستان بنے ہیں۔ تو اس میں ایک خاص بات جو ہے نا اس کیس کے اندر وہ یہ ہے کہ اس کیس کی سماعت پاکستان کی تاریخ کے اندر، عدلیہ کی تاریخ کے اندر پہلی دفعہ لائیو جو ہے وہ پاکستان ٹیلی ویژن پہ نشر کی جا رہی ہے۔ یہ بہت اچھی بات ہے، اس کو نشر کرنا اور لوگوں کو بتانا کہ ہماری عدالتوں کے احوال کیسے ہیں، کس طرح کیس سنا جاتا ہے۔ لیکن ایک اور بات بھی ہے کہ اس پہ درخواست دے دی گئی ہے کہ کپتان کے جو کیسز ہیں، خاص طور پہ یہ جو سائفر کیس ہے، اس کو بھی لائیو نشر کیا جائے، اسی طرح دوسرے کیسز جو ہیں ان کو بھی لائیو نشر کیا جائے۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر اس کیس کو لائیو نشر کیا جاتا ہے، ٹیلی ویژن پہ دکھایا جاتا ہے، اور باقی کیسز کو بھی ٹیلی ویژن پہ دکھایا جائے، اس نوعیت کے کیسز جو ہیں جو بہت زیادہ ہائی پروفائل کیسز ہیں ان کو ٹیلی ویژن پہ دکھایا جانا چاہیے کہ یہ کپتان کا، یہ عمران خان کا، یہ عمران خان کی پارٹی کا تقاضا بھی ہے اور ڈیمانڈ بھی ہے، اور اس پہ درخواست بھی دی جا چکی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس دھرنے کے کیسز کے دوران اس میں اتنی دلچسپی جو ہے وہ کیوں ہے، ہونی بھی چاہیے۔ اگر کسی گورنمنٹ کے کسی معاملات میں کوئی بھی ایجنسی یا کسی قسم کا کوئی ادارہ عمل دخل دیتا ہے تو اس پہ بات ہونی چاہیے، اس کے کرنے۔ لیکن ضروری اس بات کا عمل ہے کہ باقی دھرنوں کے بارے میں جناب فائز عیسیٰ صاحب نے کیوں ایکشن نہیں لیا؟ عمران خان کی حکومت کے اندر 3 دفعہ دھرنے ہو چکے ہیں، ایک فضل الرحمان نے دیا تھا، اور بلکہ 2 دفعہ فضل الرحمان نے دھرنا دیا اسلام آباد کے اندر، اس کا کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ اس کے علاوہ مریم نواز اور ایک دفعہ بلاول نے بھی دیا تھا دھرنا، جس کا کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، بلکہ بلاول جو ہے وہ ریڈ زون میں چلا گیا تھا، ریڈ زون میں جو ہے بلاول نے جلسہ کیا اور اس کا کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ اب دیکھیں ان کی وہ کون سی ایجنسی تھی، وہ کن ایجنسیوں کے کہنے پہ آئے تھے، یہ بھی اس کا بھی جو ہے وہ ذکر ہونا چاہیے، اس کا بھی کیس لگنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ابھی تھوڑی دیر پہلے، تھوڑے مہینوں پہلے جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی تو ایک بہت بڑا جتھا، ایک بہت بڑا دہشت گردوں کا گروہ جس نے اسلام آباد سپریم کورٹ پہ بلڈنگ پہ دھاوا بول دیا تھا، گیٹ پہ چڑھ گئے، اور وہ لوگ اس حد تک تشدد پسند تھے کہ انہوں نے اس وقت کے چیف جسٹس آف پاکستان عطا بندیال صاحب کو گالیاں بھی نکالیں، اور وہ گالیاں جو ہیں وہ سنی گئیں، اور اس کو میڈیا میں بھی نشر کیا گیا، سوشل میڈیا پہ بھی نمایاں ہوئی، لیکن اس وقت جو ہے وہ موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ ان کے بارے میں کسی قسم کی کوئی رائے نہیں دیتے، حالانکہ وہ بھی سپریم کورٹ کے دھاوا تھا ایک قسم کا، ڈنڈوں سے گیٹ پہ چڑھ گئے لوگ، یہ ساری دنیا نے دیکھا، یہ تماشا جو ہے وہ ساری دنیا نے دیکھا، اور سوشل میڈیا نے نمایاں طور پر اس کو دکھایا۔ پولیس اور دیگر اداروں کی پشت پناہی حاصل تھی اس گروہ کو جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے گیٹوں پہ چڑھے اور وہاں پر وہ ججوں کو گالیاں نکالی، تو اس کا بھی لائیو سماعت کی جانی چاہیے، ایسے کیسز کی بھی لائیو سماعت کی جانی چاہیے۔ امید کرتا ہوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان محترم فائز عیسیٰ صاحب یہ بھی
کیس لائیو سنیں گے اور یہ بھی کیس جو ہے وہ لائیو ہی چلائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام میں اجازت دیں، اللہ حافظ۔